Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata 'arshihi wa mitata kalimatihi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'alni wazirun min ahli. Allahumma alhimna rushdan wa a'izna min shururi anfusina. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allahumma arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Ameen, summa ameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. लेकिन मैंने आज मुझे बहुत ही खुशी हुई है यहाँ पे खासकर क्योंकि मुझे इतनी देर से इतनी मोहब्बत वाली बार बार दावत मिल रही थी और मेरा इनकार करते हुए बहुत ही दिल बोझल भी हो जाता था क्योंकि अल्लाह का बहुत ही खौफ इस बात पर भी आता है कि अल्लाह सुब्हाना ताला के जिक्र की तालीम की एतमाद की कोई महफिल बर्पा करने वाला कर रहा है और करवाने वाला इनकार कर दे तो एक बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी का भी एहसास हो रहा होता है और बहुत अपनी तरफ से कमी लेकिन बस वादा की वजह से कुछ ऐसी मसरूफियत थी कि मुझे बिल्कुल एकदम से नागहानी कोई मसला कभी कुछ तो मैं आ नहीं पाती थी और फिर ये कि उन दिनों में मैं बहुत ही ज्यादा कोशिश करती थी कि मैं अपना टोटल टाइम बहुत ज्यादा जो फराइज है उनके अलावा उनको दे दूँ तो इसलिए फिर मैं मम्मा को यही कह दिया करती थी कि मैं इधर से इनकार कर दूँ लेकिन बहुत ज्यादा माजरत है कि मैं आई होप आप लोग समझ लेंगे क्योंकि बहरहाल ये भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी होती है और अल्लाह का एहसान होता है कि अल्लाह सुभाना ताला आपको थोड़ा सा इतना इल्म दे दे और आप बोल भी सके और फिर अल्लाह आपको ऐसे साथी दे जो आपको ये मौका भी दे अल्लाह सुभाना ताला हम सब की और आप सब की कोशिशें कबूल भी फरमाए और अल्लाह आज इस सर्दी में सबका निकलना भी अपने घरों से अल्लाह ऐसे बरकत और ऐसे रहमत कर दे। तो मेरे साथ मिलकर पहले तस्बीह पढ़ें। Subhanallah wa alhamdulillah. Is this that word? Subhanallah wa alhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. Subhanallah wa alhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. Subhanallah wa alhamdulillah wa la ilaha illallah wa allahu akbar. अपनी इस बाबरकत महफिल का आगाज सबसे पहले अपने खालिक अपने मालिक अपने रासिक अपने रहमान अपने गफूर रब के शुक्र के साथ करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह उसकी हम पर लाखों करोड़ों अनगिनत नेमतें और इतनी नेमतें कि वो खुद कुरान में अपने कलाम में हमसे मुखातिब होकर फरमाता है वाइन तो नेमत कि देखो अगर तुम मेरी नेमतों को गिनना भी चाहोगे और तुम शुमार करना भी चाहोगे तो तुम शुमार कर नहीं पाओगे। क्या ख्याल है ऐसा है कि नहीं? और ये बात मैं अपने आप से तो जितनी बार पूछती हूँ आपसे भी पूछूंगी तो आप मेरे साथ जरूर ही राजी होंगे इस बात पर कि हम अल्लाह की नेमतों का जिक्र जब करते हैं और अल्लाह की नेमतों की शुक्र की कोशिश जब करते हैं तो अल्लाह की उस अनगिनत नेमतों की फहरिस्त में आप हमेशा अगर ये देखना चाहें और ये कोशिश करना चाहें कि मैं देखूं कि अल्लाह सुभाना ताला उस रहमान की मुझ पर सबसे बड़ी नेमत कौन सी है तो हमेशा एक ही नेमत सर फहरिस्त आती है। मेरे साथ आप जरूर एग्री करेंगे कि मेरे रहमान मेरे रहीम मेरे करीम रब की जो सबसे बड़ी नेमत मुझ पर आप पर हम सब मुसलमानों पर है वो ये है कि उसने हमें अपने हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बना दे। ये नो डाउट इसमें कोई शक और शुबा है ही नहीं कि हर मुसलमान पर उस रहमान रब की सबसे बड़ी नेमत यही है कि उसने हमें मुसलमान बना दिया अपने महबूब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाया हमें उस उम्मत का फर्द पैदाइशी तौर पर एक मुसलमान घराने में पैदा कर दिया वरना क्या हमने दीन को खुद तलाश किया था? ये तो अल्लाह का करम है उसका फजल है और उसका सबसे बड़ा इनाम है कि उसने हमें पैदाइशी तौर पर एक मुसलमान घराने में पैदा करके पैदाइशी तौर पर हमें दीन इस्लाम की नेमत दे दी हमें उस उम्मत का फर्द बना दिया जिसको अल्लाह सुब्हाना ताला बड़ी मोहब्बत से
امتاً وسطاً کہہ کر بکارتے ہیں فَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ عُمَّتًا وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا اب یہ اس امت کا فرد بنایا جس کے سر پر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے محبت کے ساتھ بہت ہی محبت کے ساتھ اللہ سبحانہ تعالیٰ خیر امت ان کا تاج رکھ دیتے ہیں ہمیں اس امت کا فرد ہونے کا شرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ ہم اس امت کے فرد ہیں جس کو شافی محشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی وہ امت جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے حوض کوثر کا پانی بھی نہ نصیب ہوگا اور اس امت کے افراد ہیں ہم الحمدللہ ثم الحمدللہ جس کے لیے آپ نے فرمایا تھا کہ مجھے امید ہے کہ دو تہائی امتی میری دو تہائی جنتی میری امت میں سے ہی ہو گیا تو یہ اللہ کا بہت ہی بڑا کرم اور اس رحمان کا بڑا ہی بہت ہی بڑا فضل ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ بحثیت امت بھی بہت اللہ کا احسان اور بہت اللہ کا کرم ہے لیکن ہم خواتین اسلام پر تو میں تو جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے دین کے احکامات پڑھتی ہوں تو مجھے احساس ہوتا ہے کہ ہم خواتین اسلام پر تو مردوں سے بھی زیادہ بڑا احسان ہے کیونکہ یہ دین بنیادی طور پر ہمارا دین بنیادی طور پر خواتین کے حقوق کا محافظ دین ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین کو امت کی خواتین کے حقوق کا علمبردار بنا کر بھیجا گیا اتنے حقوق کی حفاظت ہے ہمارے اس دین میں اتنی سہولت اور اتنی آسانی اور اتنی عزت اور اتنا درجہ دیتا ہے دین اسلام ہم خواتین اسلام کو اگر آپ ہر رشتے میں خاتون اسلام کو دیکھیں اگر وہ ماں بنتی ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے حق کے بعد سب سے پہلا حق اس ماں کا رکھ دیتا ہے باپ سے تین گنا حق اس ماں کا رکھ دیتا ہے امت کے مجاہدوں کو امت کے مہاجروں کو کہہ دیا جاتا ہے کدھر جا رہی ہو تمہاری جنت تو تمہاری ماں کے قدموں میں ہے اس ماں کی نافرمانی اس ماں کے ساتھ بدزبانی اس ماں کو ستانا حرام کرتا گناہوں کی فہرست اور کبیرہ گناہوں کی فہرست میں شامل کر دیا جاتا یہ اس کا درجہ جب وہ ماں بنتی ہے جب وہ بیوی بن جاتی ہے تو قرآن امت کے مردوں کو مخاطب ہو کر کہہ دیتا ہے وارن کر دیتا ہے وعاشرہن بالمعروف دیکھو یہ امت کی عورتیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کے الفاظ ہیں کہ تم یہ عورتیں جن کو تم نے اللہ کے نام پر اپنے لیے حلال اور جائز کیا تم ان سے ان کے معاملے میں اللہ سے ڈرتے رہنا قرآن وارن کرتا ہے وعاشرہن بالمعروف ان کے ساتھ بھلے چنگے طریقے سے گزران کر ان کے ساتھ بہت اچھے طریقے سے بھلے مانسوں کے طریقے سے ان کے ساتھ زندگی گزران کرنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے تقویٰ کا حکم دیتے ہیں مردوں کو اپنی بیویوں کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کامل کہہ دیتے ہیں اس شخص کو جس کے اخلاق اس کی بیوی کے لیے اچھے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان دیتے ہیں کہ تمہارا بہترین صدقہ وہ تحفہ وہ ہدیہ ہے جو تم اپنی بیوی کو دیتے ہو جب یہ خاتون اسلام ایک بچی بیٹی بنتی ہے تو اسلام اس کو کیا درجہ دیتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پکارتے ہوئے نظر آتے ہیں لا تقریح البنات انی ابو البنات دیکھو بیٹیوں سے کراہت نہ کرو بیٹیوں کو ناپسند نہ کرو میں بھی تو بیٹیوں کا ہی باپ ہوں اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ جس گھر میں ایک بیٹی پیدا ہوتی ہے رحمت کے فرشتے اس گھر میں اترتے ہیں اس چھوٹی سی کمزور سی بچی کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیر کر کہتے ہیں تو ایک کمزور جان ہے جو ایک کمزور جان سے پیدا ہوئی ہے اور جو اس کی کفالت کا ذمہ لے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کی موت تک اس کی معاشی کفالت کا ذمہ لے گا یہ بیٹی بنتی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوشخبری دیتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اس بیٹی کی جو اعلیٰ تعلیم و تربیت دے کے اس کو بیٹوں کو اس پہ ترجیح نہیں دے گا وہ قیامت میں میرے ساتھیوں ہوگا اب میں ادھر انگلی ملا یہ بیٹی کا درجہ ہے اور پھر اگر وہ بہن ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہوئے نظر آتے کہ کیا میں تمہیں تمہارا بہترین صدقہ نہ بتا دوں کیا میں تمہیں تمہارا بہترین صدقہ نہ بتا دوں تمہاری وہ بہن جو تمہارے پاس متعلقہ اور بیوہ ہو کر لوٹی ہے اس پر جو تم خرچ کرتے وہ تمہارے لیے بہترین صدقہ ہے وہ ماں ہے وہ بیوی ہے وہ بہن ہے وہ بیٹی ہے وہ جس بھی ریلیشن شپ میں ہے آپ شریعت کے احکامات خواتین کے جو حقوق ہیں اس کے حوالے سے پڑھیں تو ایسا لگتا ہے کہ شریعت تو ہمیں گھروں کی رانیاں بنا کے رکھتی ہیں رانیاں بھی کم ہے میرا خیال ہے مہرانیاں بنا کے رکھتی ہیں اتنی عزت اتنی عقیدت اتنی محبت اتنا احترام اتنا خیال اتنی توجہ اتنا دھیان مال وقت اوقات صلاحیتیں ان پر خرچ کی جا رہی ہیں ہر طرف سے شریعت اس کے اوپر کوئی اکنامک بوجھ کوئی مالی بوجھ نہیں ڈالتی
خاتون کو اس کے باپ سے اس کے بھائی سے اس کے شوہر سے اس کے بیٹے سے ہر طرف سے دلوایا جا رہا ہے پھر اس کو کاروبار کرنے کی اس کو اپنا کمانے کی اجازت ہے اس کو پرائیویٹ پراپرٹی اون کرنے کا اختیار جو ہے اتھارٹی دی گئی ہے اور پھر سب سے بڑھ کر وراثت میں پھر اس کو مزید دلوایا جا رہا ہے کہ نہیں مہرانی گھر کی اس کا درجہ اتنا زیادہ اس کے ساتھ تعلق کا ثواب اتنا زیادہ اس کو ہر ایک طرف سے پروٹیکشن اور شیلٹر مل رہا ہے یہ ہے وہ نعمتوں والا دین جس کا انعام اگر عمر کے مردوں پر ہے تو ہم عورتوں پر ان مردوں سے زیادہ ہمارے لیے یہ دین اسلام ہماری حقوق ہمارے معاملات کی حفاظت کا دین جو ہے وہ ہمارے لیے عمر کے مردوں سے زیادہ بڑا انعام ہے یا خیر ایسا نہیں ہے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کا بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے میرے آپ کے ہر رشتے کے حوالے سے ہمارے حقوق کی بہت ہی زیادہ بہترین محافظت کی ہے لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ جہاں اس رحمان رب نے ہمارے حقوق کی حفاظت کی ہے ہمیں ہمارے حقوق دیے اور دلوائے ہیں اور مردوں کو دینے سکھائے اور بتائے اور دینے کا اجر اور ثواب ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا وہیں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ خواتین اسلام کو ان کے حقوق بھی سکھاتا بتاتا اور عطا کرنے کا طریقہ سکھاتا ہوا نظر آتا ہے خواتین اسلام کو ان کے فرائض بھی سکھا کے ہر رشتے میں ہر ناطے میں ہر تعلق میں شریعت قرآن حدیث ہمیں بحیثیت خاتون اسلام ہمیں ہمارے فرائض بھی سکھاتی ہمارا دائرہ فرائض بھی سکھاتی اور ان فرائض کو ادا کرنے کا احسن طریقہ اور پھر اس کی ادائیگی پر جو اجر اور ثواب اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے وہ سارے کا سارا چارٹر اللہ خاتون اسلام کو سمجھاتے بھی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خواتین اسلام کے لیے خواتین اسلام کے لیے جو بنیادی حقوق مقرر کیے ہیں ان کی ادائیگی کے لیے اس کا دائرہ کار بنیادی طور پر اللہ نے اس کو سکھایا وہ تمہارے حقوق کی ادائیگی تمہارے فرائض کی ادائیگی کے لیے تمہارا دائرہ کار کیا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے وقار نفی بیوت بننا دیکھو اپنے گھروں میں قرار پکڑ کے ٹک کے قرار پکڑ کے وقار اور عزت اور اطمینان تمہیں اتنی عزت دلوائی تمہیں اتنے درجے دلوائے تمہیں اتنی محبتیں دلوائی ہیں اب ٹک کے قرار پکڑ کے اپنے گھروں میں جم کے بیٹھی لو وقار کے ساتھ تاکہ تم جو تم پر فرائض اللہ نے مقرر کیے ہیں ان فرائض کا دائرہ کار تمہارا گھر ہے یہ بنیادی طور پر خاتون اسلام کے فرائض کا دائرہ کار اس کا گھر ہے اور یہی دائرہ کار اس خاتون اسلام کو سمجھایا جا رہا ہے لیکن خدارہ اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ اسلام یا قرآن خاتون اسلام کو چادر اور چار دیواری کا پابند کر کے کسی سونے کے پنجرے میں قید یا پابند سلاسل کر کے زندگی گزروانا چاہتا ہے یہ طریقہ نہیں ہے شریعت نے اس کا دائرہ کار اس کا گھر بنایا ہے وہاں پہ اس کے والدین ہیں اس کے ازواج اس کا شوہر ہے اس کے بچے ہیں اس کی جو ذمہ داریوں کا سرکل ہے وہ اس کا گھر ہے اس کو کہا گیا ویسے تم یہاں پہ ٹک کے بیٹھی رہو لیکن باہر نکلنا اس کے لیے منع نہیں کیا گیا اس کے لیے جائز ہے اس کو باہر نکلنے کا ایک طریقہ باوقار طریقہ سکھایا گیا اس کا ایک ڈریس کوڈ اس کو سکھایا گیا اس کا باپ پردہ انداز اس کے لباس کی خطوط سکھائی گئی ہیں اس کو چلنے کا بولنے کا اٹھنے کا بیٹھنے کا اپنی پوشیدہ زینتوں تک کا انداز سکھایا گیا انٹریکٹ کرنے کے آداب اور سلیقے غیر محرموں اور محرموں کے ساتھ سکھائے گئے یہاں تک کہ اس کو تو چال ڈھال کا نگاہوں کا طریقہ بھی سکھا دیا گیا گویا نکلنے کا تصور تھا تو اس کو باہر نکلنے کے آداب اور طریقے سکھائے گئے شریعت نے بنیادی طور پر ایک عورت کا دائرہ کار اس کا گھر بنایا ہے وہیں پہ اس کے فرائض ہیں لیکن اگر کوئی اتنی جسمانی صلاحیت کوئی اتنی اعصابی آپ دیکھیں کہ ہر قسم کی خاتون موجود ہے کوئی جسمانی طور پر بہت مضبوط ہے کوئی اعصابی طور پر بہت مضبوط ہے کسی کا ایموشنل آئی کیو بہت ہائی ہوتا ہے اور وہ اپنے سارے کام سمیٹنے کے بعد اپنے سارے فرائض سمیٹنے کے بعد اس کے پاس وقت ہے اس کے پاس صلاحیتیں ہیں تو شریعت اس کو روکتی نہیں ہے اس کو باہر نکلنے کا ایک طریقہ سکھا دیتی ہے ایک ادب ایک سلیقہ ایک حدود ایک قیود سکھا دیتی ہے ایک انداز سکھا دیتی ہے چلنے کا اٹھنے کا بیٹھنے کا لب و لہجے کا اور پھر کہتی ہے کہ اگر تم اپنے یہ فرائض تمہارے گھر کے دائرے یہ چادر اور چار دیواری کے فرائض پورے کرنے کے بعد تم کوئی اپنی جسمانی اعصابی طاقت وقت صلاحیت پاتی ہو تو تم گھر سے نکل سکتی ہو شریعت نے اس کو منع نہیں کیا اور مکلف نہیں ہے کہ وہ اپنے گھر ہی میں بند کے رہے لیکن اس کا بنیادی دائرہ کار اس کا گھر ہے
اور گھر ہی میں اس کے بیسک فریضہ دین اور اس کے زندگی کے فرائض منصبی موجود ہیں. اور انہی فرائض کی ادائیگی کے لیے وہ اللہ کے ہاں جواب دے. اور جو بنیادی خواتین پر حقوق اس گھر کے اندر ہیں, بہت سے حقوق میں سے ایک بہت اہم حق اس کی اولاد کا ہے. ہر خاتون اسلام پر, صاحب اولاد خاتون اسلام پر ایک بہت بڑا حق, میجر چنک آف حقوق جو ہے اس کی اولاد کے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا, اللہ تو حساب آسان لے لینا. یاد رکھیے گا اولادیں اللہ کی جہاں بہت بڑی نعمت ہے نا, وہاں آزمائش بھی بہت بڑی ہے اور امانت بھی بہت بڑی ہے. بہت بڑی آزمائش بھی ہے, بہت بڑی امانت بھی ہے. ہاں نعمت ساتھ کے ساتھ بہت بڑی ہے. ایسی نعمت ہے کہ جس کے پاس نہیں ہے وہ ترستا بھی ہے. لیکن یاد رکھیے گا, میں ٹھیک ہوں, یہ نہیں سن, جس کے پاس نہیں ہے وہ ترستا بھی ہے, لیکن جس کے پاس ہے شاید وہ اس آزمائش کی آزمائش کو محسوس نہیں کرتا. یہ یاد رکھیے گا کہ اس خالق کا جو ہم ماؤں کی جھولی میں ایک صحیح سالم اولاد ڈالتا ہے, اس کا حق ہے, اس کا اختیار ہے کہ وہ ہر ماں سے یہ پوچھ سکتا ہے. اللہم حاسبنا حساب یسیرا. وہ ہر صاحب اولاد ماں سے یہ پوچھ سکتا ہے کہ دیکھ, اور خاص طور پہ امت کی خواتین سے تو ضرور ہی پوچھ سکتا ہے, الہ یہ کہ وہ آسان حساب ہے کہ دیکھ تیری گود میں میں نے ایک صحیح سالم تندرست اعضا والا امت کا فرد میں نے تیری گود میں ڈالا تھا, بتا تو نے اسے دنیا دار بنایا یا دین دار بنایا؟ تو نے اسے اس نے تو نے اس کو صرف اپنا ہی فرما بردار بنا لیا یا تو نے اس کو اللہ کا فرما بردار بنایا؟ تو نے اسے اپنے اور اپنے شوہر اور اپنی برادری کا خدمت گزار بنا دیا یا تو نے اسے دین کا خدمت گزار اور اللہ کا عبادت گزار بنایا؟ تو یہ لمحہ فکر ہے, ہم سبھی ماؤں کو سوچنا ہے کہ کیا ان جوابوں, ان سوالوں کے جوابوں کی ہم نے کوئی تیاری کی ہے. اولاد کا حق ماں پر ہے اور ماں کے لیے وہ فریضہ دین ہے. اللہ نے قرآن میں فرمایا, والمال والبنون زینت الحیات الدنیا والباقیات الصالحات. جس ماں کو یہ پتا چل گیا کہ یہ اولاد میرے لیے دنیا کی زینت ہے اور اس کو مجھے باقیات الصالحات بنانا ہے, وہ کامیاب ہو جائے گی, دوسری خسارے میں پڑ جائے گی. جس نے اپنی اولاد کو اپنے لیے باقیات الصالحات میں بدل دیا وہ ماں کامیاب ہے. والعصر ان الانسان لفی خسر, انسان خسارے میں, اس کی زندگی کی برف پگھل رہی ہے, وہ خسارے میں ہے جس نے اپنی اولاد کو اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنایا. حدیث کے الفاظ آتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, آپ ایک محفل میں تشریف فرماتے اور آپ نے مخاطب کر کے فرمایا, تمہیں معلوم ہے میری امت کا بانج کون ہے؟ تمہیں معلوم ہے میری امت کا بانج کون ہے؟ اگر آپ نے سوال کا خود ہی جواب دیا کہ میری امت کا بانج, ہم دنیا میں بانج تو اس کو کہتے ہیں نا جس کی اولاد نہیں ہے, لا اولادوں کو ہم امت کا بانج کہتے ہیں. آپ نے فرمایا, میری امت کا بانج وہ شخص نہیں ہے جس کی اولاد نہیں ہے, میری امت کا بانج تو وہ شخص ہے جس کی اولاد ہے. لیکن اس نے کیا نہیں بنایا؟ اس نے اس کو باقیات الصالحات میں, اس نے اس کو نیک اور صالح بنا کے اپنے لیے صدقہ جاریہ نہیں بنایا. اللہ ہمیں ان میں سنا بنا دے, اللہ ہمیں ان میں سنا بنا دے. تو آج کے دور میں نہیں میری بہنوں, ہر ہی دور میں یہ اولاد بہت بڑی آزمائش بھی رہی ہے, بہت بڑا فتنہ بھی رہا ہے, بہت بڑا امتحان بھی رہا ہے, لیکن اس کی صحیح تربیت بہت بڑا صدقہ جاریہ بھی بن جاتی ہے, انسان کی فلاح اور خسران سے بچانے کا طریقہ بھی بن جاتا ہے. آج کے اس نشست میں ہم بنیادی طور پر کچھ چھوٹے چھوٹے اس اولاد کے جو حقوق ہم پر ہیں اور ہماری جو ذمہ داری اور فرائض اس نعمت عظمیٰ پر ہیں, اس کے حوالے سے بات کر لیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ جب صحیح سالم تندرست اعضاء والی اولاد دے تو اس اولاد کے دنیا میں آنے اور اس نعمت کے ملنے کے بعد جو پہلا معاملہ ماؤں کو, اور ہاں ظاہر ہے باپوں کو بھی, والدین کو کرنا ہے کہ اس اولاد کی زندگی میں ادا ہونے والی پہلی رسومات قرآن و حدیث کے احکامات کے مطابق ہو.
آج تو یہاں پہ بہت ہی بچے کی پیدائش پہ مہنگے مہنگے سے وہ ڈبے بنا کے اس میں مہنگی مہنگی سی مٹھائیاں اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کیا جاتا ہے اور کتنے کتنا اس پہ خراجات لگا دیے جاتے ہیں, لیکن کم از کم اتنا اس اولاد کا حق ہے کہ جو دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے میں پیدا ہونے والی اولاد ہے, اس اولاد کا ان والدین پر حق ہے کہ اس کی ابتدائی رسومات اور اس کے ابتدائی طریقے سارے کے سارے سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوں. جس کے کان میں اذان اور جس کے کان میں اقامت پکارتی گئی اس اولاد کا حق ہے, اس اولاد کا حق ہے کہ اس کی ابتدائی رسومات جو ہے وہ سنت کے مطابق ہوں. اور میرا خیال یہ دوہرا لیجیے, آپ سبھی شاید ان چیزوں سے واقف ہیں, ان نشستوں کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم اکٹھے بیٹھے اور ان سنتوں کو اور دین کی تعلیمات کو ذرا دوہرا کے تازہ کر لیں, اور اگر کہیں کچھ کمی کوتاہی یا مس انڈرسٹینڈنگ ہے تو وہ کلیئر ہو جائے. بچے کا والدین پر حق, حدیث میں آتا ہے کہ اولاد کا والدین پر حق یہ ہے کہ اس کا کوئی اچھا سا نام رکھے. اچھا نام مطلب جس کا معنی اور جس کے مطلب اچھے, اور ساتویں دن تک نام رکھنا سنت سے ثابت ہے. ساتویں ہی دن پر اس کا سر منڈوایا جاتا ہے, اس کے بال صاف کیے جاتے ہیں, اور بالوں کے وزن کے برابر چاندی دینا یہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اسی طرح عقیقہ کرنا بھی سنت سے ساتویں دن ہی ثابت ہے. یاد رکھیے گا, اگر یہ عقیقہ ساتویں دن ہوا تو سنت ادا ہوگی, لیکن اگر آگے پیچھے ہوا تو پھر وہ سنت نہیں, وہ صدقہ ہوگا. اسی طرح ختنے کا کرنا بھی سنت کے حوالے سے ساتویں دن ہی ثابت ہے. تو کوشش بہر کیف یہی ہونی چاہیے کہ یہ ابتدائی رسومات اور ابتدائی مراسم جو ہے وہ سارے کے سارے سنت کے مطابق ہو. اب یہ بچہ جب دنیا میں آ جاتا ہے, انسان کے جسم کے ساتھ اس کی اگلی ضرورت اس کی خوراک اور اس کی غذا ہے, اور یہ اس کا ماں پر اب اگلا حق ہے. رضاعت یا دودھ پلانا اس بچے پر ماں کے اوپر اس کا اگلا حق ہے. رضاعت کا حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے کلیئر کٹ واضح الفاظ سورہ بقرہ کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن کی کوہان کہا ہے, اور قرآن کی کوہان میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بڑے واضح الفاظ, کوئی تفسیر اور کوئی وضاحت کی ضرورت نہیں. والوالدات یرزقن اولادہن حولین قابلین, والوالدات کے مطلب ساری کی ساری مائیں, یرزقن وہ دودھ پلائیں اپنی اولادوں کو دو سال پورے, حولین قابلین کا مطلب ہے دو سال پورے. جب قرآن میں ایک بات لکھی ہوئی آ جاتی ہے اور قرآن میں اللہ کا ایک ڈو یا ایک امر آ جاتا ہے تو وہ پھر کیا ہوا کرتا ہے جی, وہ فرض ہو جاتا ہے. حدیث کا حکم جو ہے وہ سنت, اور قرآن کا حکم فرض ہے. گویا رضاعت, اولادوں کی حولین کاملین دو سال پورے دودھ پلانا یہ فریضہ دین ہے, یہ حکم خداوندی ہے, اور اس میں کسی قسم کی کوئی ڈبیٹ اور تذکرہ موجود ہی نہیں. حکم خداوندی ہے, فریضہ دین ہے, رضاعت کروانا آپ کو یاد رکھیے گا بیٹے اور بیٹیوں دونوں کے لیے دو سال ہی ہے. جو آج ہمارے معاشرے میں شاید تصور موجود ہے کہ بیٹیوں کے لیے شاید صبر دو سال ہے اور بیٹوں کے لیے دو سال ہے, ایسا معاملہ ہرگز نہیں ہے. دونوں کے لیے اللہ نے حولین کاملین, لیکن میں پھر دوہرا رہی ہوں, یہ حکم خداوندی ہے, یہ فریضہ ہے. اس کی عدم ادائیگی اللہ کے احکامات کی نفی ہوگی اور اپنے فرائض کی کمی ہوگی. اولاد کا حق ہے, ماں کا فرض ہے, اور یاد رکھیے گا یہ بات بھی پلے سے باندھ دیجئے کہ اللہ قیامت کے دن اپنے حقوق تو معاف کر دے گا لیکن اللہ بندوں کے حق معاف نہیں کرے گا. اور اولاد جب ماں کی گود میں آتی ہے تو اس کے حقوق میں سے ابتدائی حق یہ ہے کہ ماں اس کی رضاعت کرے دو سال کے لیے پورے, اور یہ حق کی ادائیگی والے کے لیے اللہ نے جتنا اجر لکھ دیا حدیث کے الفاظ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ماں اپنے بچے کو اپنی گود میں ڈال کے دودھ کا پہلا گھونٹ پلاتی ہے, جب ماں اپنی اولاد کو اپنی گود میں بٹھا کے اپنی گود میں ڈال کے دودھ کا پہلا گھونٹ پلاتی ہے تو اس کو پہلے گھونٹ کے بدلے ایک جان کو زندگی بخشنے کا اجر لکھ دیا جاتا ہے. اور ہمارا دین قرآن وہ کہتا ہے کہ جس نے ایک انسان کو زندہ کیا اس نے گویا تمام انسانیت کو زندہ کیا. اب دیکھ لیں بچے کتنا دودھ پیتے اور کتنی کتنی دیر پیتے, پہلے گھونٹ کے بدلے ایک جان کو زندگی بخشنے کا جل. لیکن آج اتنی پیتھیٹک سچویشن اور سناریو ہے کہ آپ دیکھیں کہ آج
اپنے پروفیشنز کے لیے, اپنے جابز کے لیے, اپنی ترقی کے لیے, اپنی مصروفیتوں میں الجھنے کے لیے, اپنے فراغت کے لیے, اپنے وقت نکالنے کے لیے, کچھ نہیں تو اپنے فکرز وغیرہ کے لیے بچوں کو اس دودھ سے محروم کر دیا جاتا ہے اور اہمیت دی نہیں جاتی چھوٹی چھوٹی. اور یہ یاد رکھیے گا, یہ حکم جب والدات آ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ساری کی ساری ماں, وہ ماں چاہے وہ غریب ہے چاہے وہ امیر ہے, وہ چاہے کم سے چھوٹی عمر کی ہے یا عمر رسیدہ کسی بڑی عمر کی خاتون ہے, وہ کمزور ہے یا وہ طاقتور ہے, وہ ورکنگ وومن ہے یا وہ کوئی ہاؤس وائف ہے, بل والداتو وہ بیمار ہے یا وہ صحت مند ہے, کوئی میڈیکل, یہ میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں کہ کوئی میڈیکل انڈیکیشن, کوئی میڈیکل بیماری ایسی نہیں ہے کہ جس میں ڈاکٹر ہی منع کریں کہ ماں اس بیماری کے ہیپاٹائٹس کی جو مریض ماں ہے وہ بھی اپنے بچے کو دودھ پلا سکتی. صرف ایک میڈیکل کنڈیشن, ایک میڈیکل کنڈیشن ہے اور وہ بھی یہ کہ ماں کو اگر ٹی بی ہے, تپدق ہے, اور ایسے تپدق کی مریض ہے کہ جس کے لعاب میں, جس کے بلغم میں ٹی بی کے بیکٹیریا یا جراثیم واضح طور پر آ رہے ہیں, صرف یہ ماں ایک واقعی ماں ہے جس کو ڈاکٹر منع کریں گے کہ یہ بچے کو دودھ نہ پلائے. ادروائز ڈاکٹری سائنس کے اندر بھی کوئی بیماری کوئی مرض ایسا نہیں ہے کہ وہ ممانعت کر دے بچے کو دودھ پلانے کے لیے. اتنی آسانی سے آج یہ اولین جو حقوق ہیں ان کو آسانی سے ترک کر دیا جاتا ہے. کوئی بچے کا دودھ چھڑانا کوئی بات ہے کہ ناک پر مکھی بیٹھی, اچھا نہیں پلا جو فیڈر پلا دے, اس کا حق ہے اور ماں کا فرض ہے. اور حدیث کے الفاظ یاد رکھیے گا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے کچھ عورتیں دکھائی گئیں جن کی چھاتیوں کو سانپ نوچ رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ مشاہدات ہیں, ان میں سے ایک مشاہدہ کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ یہ کون سی عورتیں ہیں, تو مجھے بتایا گیا کہ یہ وہ عورتیں ہیں, یہ کیا کرتی تھی, یمنعنا, وہ منع کرتی تھی, وہ روکتی تھی اولادہن, ان کی اولادوں کو اپنے دودھ سے. تو وہاں اجر بھی موجود ہے, حکم بھی موجود ہے, فریضہ بھی موجود ہے, اور ساتھ ہی تنبیہ بھی موجود ہے. اللہ ہمیں حقوق العباد کی ادائیگی میں حساس بناتے ہیں. اچھا جی, اولادوں کے حوالے سے اگلا کام جو میرا خیال ہے ماں کی ایک فطری معاملہ بھی ہے, اور میرا خیال ہے انسانوں کی مائیں اشرف المخلوقات کی کیا, وہ تو جانوروں کی مائیں بھی کرتی ہوئی نظر آتی ہیں, اپنے بچے کی حفاظت کرنا. اپنے بچے کی حفاظت کرنا میرا خیال ہے ماں کی فطری انسٹنکٹ ہے کہ نہیں, اس کو وہی کے ذریعے سکھا دے گا. آپ نے چھوٹی سی ایک مرغی دیکھی ہوگی, کوئی بڑا سا پرندہ آتا ہے, کوئی جانور آتا ہے اور اس کو اپنے بچوں کا خطرہ ہوتا ہے تو کیا کرتی, آپ نے سنا وہ کٹ کٹ کرتی ہے, اس کے سارے چوزے اس کے اپنے پروں کے اندر اپنے بچوں کو چبا لیتی, ایسے ہے کہ نہیں. اور جب اس کو لگتا ہے کہ خطرے کے اثرات جو ہے وہ چلے گئے, مجھے یاد ہے کہ میں نے نیشنل جیوگرافکس دیکھا, تو نیشنل جیوگرافکس میں وہ سمندر کی تہ میں وہ ایک مچھلی دکھا رہے تھے, پفر فش انہوں نے اس کا نام بتایا, اور اس مچھلی کو جیسے ہی نظر آیا نا کہ کوئی بڑی مچھلی آ رہی ہے, اور اس کے سینکڑوں سے ڈھیر سے اس کے سو کی تعداد میں اس کے چھوٹے اس کے مچھلی کے بچے جو ہے وہ سمندر میں تیر رہے تھے, جو اس کو لگا کہ کوئی بڑی مچھلی آ رہی ہے اور اس کے بچوں کو خطرہ ہے, اس نے فوراً اپنی دو ملانی شروع کر دی, اور اسے اپنا منہ کھول دیا اور وہ سارے بچے اس کے منہ میں چھپ گئے, اور اسے اپنا منہ بند کر لیا, جو ہی وہ لگا کہ وہ دشمن چلا گیا اس نے اپنا منہ کھولا. تو یہ تو فطرت ہے, یہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہر ماں کے مزاج کے اندر فطری طور پر یہ چیز رکھ دی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی حفاظت کرتی ہے. تو ہمیں اپنے بچوں کی حفاظت کرنی ہے, یہ بچے کا حق ہے ہم پر, اور ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں کی حفاظت کریں. حفاظت کا مطلب ایک تو خیر وہ کہیں گے جی ہم تو حفاظتی ٹیکے بڑے تمام سے لگواتے ہیں, ہاں یہ بھی حفاظت ہے, اس میں کوئی شک کی بات نہیں, لیکن حفاظتی ٹیکے صرف لگانا آج کی حفاظت نہیں ہے. حفاظت آج کے دور میں میرا خیال ہے والدین کی جتنی بڑی ذمہ داری بچوں کی حفاظت ہے نا, اتنی شاید باقی ذمہ داریاں نہیں. بچوں کی حفاظت کرنی ہے برے ماحول اور بری صحبتوں سے, شیطان کے چیلے, شیطان کے ایجنٹ. ذرا دیکھ لیجئے کہ آج ماں کو یاد رکھیے گا, آج کے دور میں بپو کے پاس وقت نہیں ہے, وہ تو اپنی وہ مال کمانے کے چکر میں, ٹو میٹ بوتھ دا اینڈز میٹ, ان کے پاس تو وقت ہی نہیں ہے. صبح سے شام تک وہ تو کولو کے بیل کی طرح ایسے جوتے ہوئے کہ ہمارے معاشرے کے مرد کے پاس وقت نہیں ہے. یہ خواتین اسلام کی ذمہ داری اپنے بچوں کی حفاظتیں بھی کرنا اور سارے ان کے حقوق ادا کرنا.
آج کی عورت بیسیکلی سنگل پیرنٹ ریزنگ کر رہی ہے. آج کی عورت بنیادی طور پر اکیلی تن تنہا اپنے بچے پال بھی رہی ہے, ان کی نشو نما بھی کر رہی ہے, اور ان کے باقی فرائض بھی ادا. کیا خیال ایسے ہے کہ نہیں؟ تو حفاظت کرنی ہے آج کے دور میں کس سے؟ شیطان کے چیلوں سے, شیطان کے ایجنٹوں سے, شیطان کے آلات سے اور شیطان کے جالوں سے. اور یہ واضح طور شیطان کے چیلے, شیطان کے ایجنٹس بری صحبت کی شکل میں ہمارے بچوں کے ارد گرد ایسے لگتا ہے جیسے اپنے جبڑے, مگر بچوں جیسے جبڑے کھولے بیٹھے, منتظر بیٹھے ہوئے کہ ان کو انگلف کر لیں. بری صحبت آج ہمارے معاشرے میں اپنی اولادوں کو اس برے ماحول اور صحبت سے بچانا ایسے ہے بالکل جیسے شیطان کے چنگل سے بچانا ہے. آج ہمارے معاشرے کا ماحول اس میں بے حیائی, اس میں فحاشی, اس میں اڑیانی, اس میں زناکاری, اس میں ناچ گانا, مخلوط محفلیں اور کیا کچھ سگی ہے اس کے اندر, میں اور آپ ہم سب جانتے ہیں. تو اس اتنے بگڑے ہوئے معاشرے کے اندر اپنے بچے کو اس برائی کے ماحول سے بچانا اور محفوظ کرنا آج ہم ماؤں کی اولین فریضہ ہے. دین ان کی صحبت کیا ہے, ان کا اٹھنا بیٹھنا کیا ہے, ان کی دوستیاں ناطے کس کے ساتھ ہیں, یہ مجھے اور آپ کو سپروائز کرنا ہے. یہ سرویلنس مجھے اور آپ کو ہی کرنی ہے. حدیث کے الفاظ ہے نا, المرء علی دین خلیلہ, کہ انسان اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے. اور صحبت کا تو اتنا اثر ہے, صحبت کا تو اتنا زیادہ اثر ہے کہ حدیث کے وہ الفاظ ہے, بڑی پیاری سی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اچھے دوست کی مثال, اچھے دوست کی مثال, یعنی جو نیک اور صالح دوست ہے, جو اچھا نیک دوست ہے, اس کی مثال خوشبو بیچنے والے کسی ہے. اللہ ہمارے بچوں کو اور ہمیں ایسی صحبت اور ماحول عطا فرما دے. اچھے دوست کی مثال خوشبو بیچنے والے کسی ہے, اگر تو اس کے پاس بیٹھے گا یا تو کچھ خوشبو, وہ تجھے کچھ خوشبو دے دے گا, ورنہ خوش ہے تو کچھ نہ کچھ خوشبو سمیٹے گا تو ضرور. آپ دیکھیں کہ ایسے ماحول میں جب بیٹھتے ہیں تو خوشبو لباس میں بھی آنے لگتی ہے, اور اس ماحول میں معطر ماحول میں رہ کے آواز تو بہت ہی فریش سے ہو جاتے ہیں, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ابھی آپ نے فرمایا کہ برے دوست کی مثال, برے ساتھی اور برے جانشین کی مثال جو ہے وہ ایک بھٹی جلانے والے جیسی ہے. یا تو یہ ہوگا کہ اس کی بھٹی سے ایک انگارا یا ایک شعلہ تیرے لباس میں سے کسی نہ کسی چیز کو جلا دے گا, اس کی کمپنی میں بیٹھے گا تو کیا وہاں چنگاریاں یا اور کیا وہاں پہ, اور اگر یہ نہ بھی ہوا تو کم از کم تو دھواں تو ضرور بھاگے گا. تو آج اپنے بچوں کی انوائرمنٹ, ان کی صحبت, ان کی دوستیاں, کیونکہ آج میں آپ کو بتاؤں کہ جتنی ایڈکشن, جتنی ڈیٹنگ, جتنی فلرٹنگ, جتنا یہ سب کچھ ہے, یہ سب پیئر پریشر پہ آ کے ہوتا ہے. دوستوں کا پریشر پیئر پریشر ہے جو آج سارے ہی غلط راستوں کی طرف اولادوں کو مائل کرتا ہے. تو اپنی بچوں کی صحبت کی حفاظت کرنا, ان کی دوستیاں, ان کے کانٹیکٹس کی حفاظت کرنا, یہ آج ماؤں کا عین فریضہ ہے. اور صرف یہ نہیں کہ صحبتوں کی حفاظت کرنی ہے, یہ صحبت کی حفاظت کرنے کے لیے ماؤں کو نا اپنی اولادوں کے ذرا قریب ہونا ہوگا, ان کے قریب ہوں, ان کے ساتھ دوستانہ ماحول اور دوستانہ ریلیشن شپ ہو, ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہوگی. اور یہ صرف اور صرف تب ہوگا جب ماؤں کے پاس اپنی اولادوں کو دینے کے لیے وقت ہوگا. اور یہ وقت تب ہوگا جب وقرنا فی بیوتکن, وہ اپنے گھروں میں ٹک کے بیٹھیں گے. قرآن کے احکامات میں بہت حکمت ہے. اور پھر میں نے جیسے ابھی پہلے بتایا کہ آج کے بچوں کو صرف بری صحبت اور شیطان کے چیلوں اور ایجنٹوں سے نہیں, آج تو اپنی اولادوں کو بچانا ہے شیطان کے آلوں سے اور شیطان کے جال اور پھندوں سے. آج کا لٹریچر, میڈیا, انٹرنیٹ, کیبلز, فیس بکس, یہ سب کچھ, یہ وہ دوسرے مگر بچے جو انگلف کرنے کے لیے بیٹھے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ آج ہم اپنے بچوں کو ان چیزوں کو ایکسپوز ہی نہ کریں. ظاہر ہے اگر ہم ان چیزوں کو ان بچوں کے ہاتھ میں نہیں دیں گے تو وہ بہت پیچھے رہ جائیں گے, اور کمپلیکس بھی بہت ہو جائیں گے, انفیریورٹی کمپلیکس ہو جائے گا, بہت زیادہ پیچھے بھی رہ جائیں گے, شاید اپنے تعلیمی معیار میں بھی اتنے نہیں ہار سکیں گے. تو ان کو پرووائڈ کریں یہ چیزیں, بچوں کو فرینڈلی کریں ان چیزوں کے ساتھ, پرووائڈ کریں ان چیزوں کے ساتھ, لیکن یہ سب چیزیں
ये मोबाइल्स, ये इंटरनेट, ये फेसबुक्स, ये सारे का सारा चीजें जब आपने अपने बच्चों को तालीम के दरवाजे खोलने, उनके कॉन्फिडेंस को बिल्डअप करने, उनके एक्सपोजर को हाईलाइट इंक्रीज करने के लिए ये सब कुछ उनको प्रोवाइड करने है, उनके हाथों में उनको फराहम करना है, तो ये उनके हाथों में तब होगा जब वो आपके नाक के नीचे होंगे। आपकी सुपरविजन, आपकी सर्वेलेंस, आपकी चेकिंग के अंदर वो सब कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन खुदारा ये जो आज तरीका है कि माँ चली जाती है कॉफी पार्टी पर, माँ चली जाती है कमेटी पार्टी पर, माँ चली जाती है शॉपिंग पर, और माँ किसी लूट सेल में अपने माल बचाने के लिए निकल जाती है, लेकिन पीछे से बच्चे के हाथ में टीवी का रिमोट दे जाती है, उसके पास एक आईपैड है और उसके पास एक कोई कंप्यूटर है जिसके ऊपर सारे का सारा इंटर। बिलीव यू मी, इस बात को यकीन करके पल्ले से बांध लीजिएगा कि उस बच्चे का एक टीवी का बटन का प्रेस करना या एक कंप्यूटर का क्लिक करना, उस बच्चे के एक क्लिक की रेंज में वो कुछ है कि शायद मैं और आप गुमान भी नहीं कर सकते। और उन तमाम एक सिंगल क्लिक से बच्चा शायद वो कुछ देख लेगा, और वो बच्चा उस कच्ची उम्र में, उस कच्चे जहन में वो कुछ सुन लेगा जो सारी जिंदगी उसका सोच का धारा बदलने के लिए काफी। एक नजारा, एक जुमला उस बच्चे की सोच को बदलने के लिए बहुत है। मैं फिर कहूंगी, ये ना करें कि उन बच्चों को टोटली महरूम कर दे, टोटली छीन ले, ये मत कीजिए। दे उनको सब कुछ, दे उनको पढ़ने भी, दे उनको लिखने भी, दे उनको इस्तेमाल भी करने दे, कंप्यूटर वर्स्ट भी होने दे, सब कुछ करें, लेकिन अपनी अपने नाक के नीचे। तो लिहाजा ये मामला तो औलादों की हिफाजत के हवाले से, हाँ जी। तो अब जो बात जा रही है, अब अगला काम जो हम माओं को अपनी औलादों के हवाले से करना लाजिम है वो है उनकी पाकी और उनकी तहारत का इत्तमाम। पाकी और तहारत का इत्तमाम, ये माँ ही है जो बुनियादी तौर पर बच्चों को मसनून तरीके से रफाए हाजत, अस्तंजा, हाथ का धोना, पाकी और तहारत और सफाई और वो क्लिनलीनेस के आदाब सिखाती, क्योंकि अब तहूरु शतर और ईमान के तहारत जो है वो निस्फ ईमान है, तो ये माँ ही ने उसको आदाब और सलीके जो है वो सिखाने हैं। जैसे जैसे वो बच्चा इब्तदाई तौर पर वो सारी ट्रेनिंग और वो तरबियत माँ ही करती है, पाकी और तहारत और उसके सारे तरीके और आदाब सिखाती है, और उसके बाद जैसे जैसे बड़ा होता चला जाता है, ये चीजें जो बुनियादी तौर पर मैं कई दफा इसलिए हाईलाइट करती हूँ कि हमारे माशरे में ये चीजें शायद इतनी राइज नहीं है, उस बच्चे को जैसे वो बच्चा बड़ा हो जाता है उसको वुजू का तरीका सिखाना, उसको गुस्ल और पाकी और तहारत की आदाब सिखाना, ये भी वालिदैन ही की जिम्मेदारी है। लेकिन मैं आपको बताऊं कि हमारे माशरे में ये गुस्ल का तरीका और ये पाकी और तहारत के ये तरीके बुनियादी तौर पर सिर्फ महज एक शर्म या एक हया के मामले पर औलादों को नहीं बताए और सिखाए जाते, बस औकात गरीबी की बुनियाद पर, क्योंकि माँ को ही नहीं आता तो आगे नहीं ट्रांसफर किया जाता, और बस औकात आने के बावजूद बेटों को खास तौर पर, बेटियों के साथ बसों का माएं इतनी क्लोज होती है कि वो इत्तमाम किया जा रहा होता है, लेकिन बेटों के साथ बसों का ये तहारत और बाकी के तरीके जो है वो औलादों को मुंतकिल नहीं किए जाते, और इसमें शर्म और खयाल का मामला किया था कि वो इतनी बड़ी जवान औलादे होगी अब इनको क्या बताए। असल में मैं बहुत ये बात कहती हूँ कि हमारे यहाँ ना माशरे में पैमाने बिल्कुल उलट गए, जिन चीजों पे हया करने की जरूरत है उनमें हम हया नहीं करते, और जिन चीजों में हया नहीं करनी, जैसे शरीयत के मामला में शर्म है, कोई शर्म नहीं है, इनको खोल के बताना चाहिए। आप देखिए तो सही कि अगर किसी को ये चीज ना पता हुई तो उसकी सारी जिंदगी नापाकी की हालत में गुजरेगी। जवान बच्चियां हमारे टीवी लाउंजेस में अपने बाप और अपने भाई के साथ उसी सोफे के ऊपर, उसी लाउंज के अंदर कंधे से कंधा मिला के जो जो नजारे उस टीवी स्क्रीन के ऊपर देख रही होती है उसमें हया नहीं आ रही होती, उसमें हया नहीं होती, लेकिन ये मामलात बताते हुए हमें हया आने लगती है। तो लिहाजा ये मामलात को, तहारत और पाकी के एहतमाम को वाजे तौर पर आप स्कूलों और कॉलेजों में चले जाइए, आपको इतनी शिद्दत से एहसास होगा कि उसल और वुजू का तरीका हमारी बच्चियों में से अक्सरियत इस चीज से लाइल होगी। तो ये आदाब और ये सलीके सिखाना आज हम माँ की जिम्मेदारी है। जहां पे हम माए उनकी ये जिस्मानी पाकी और तहारत का एहतमाम करें, आज के इस दौर में ये टीवी और लिटरेचर बहुत ज्यादा हमारी जबानों और हमारी निगाहों और हमारे दिलों और सोचों के अंदर भी गंदगी का मामला डालती चली जा रही है, तो अपने औलादों की जबान
اپنی اولادوں کی زبان، نگاہوں اور ان کے دلوں کی پاکی اور طہارت کا اہتمام کرنا بھی ہم ماؤں کی ذمہ داری ہے۔ منہ زبان سے بھی بتائیں، لیکن بچوں کی زبان پاک صرف سبھی ہوگی جب ماں کی زبان صاف ہوگی۔ یہ اپنا عملی نمونہ ہے جو بچوں کو اور اولادوں کو منتقل کیا جا رہا ہے۔ اور آج ہمارے ٹی وی کے اوپر، میں اس دن ایک آج سے غصہ آئے تھے، پہلے میں ایک اسکول کے اندر گئی اور وہ مطلب میرا خیال ہے لاہور کے شہر کا بہترین اسکول ہے، اور وہ اسکول ہے کہ شاید جہاں پہ ماں باپ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ نوٹوں کی بوریاں جو ہیں وہ فیسوں کی شکل میں منتقل کی جاتی ہیں۔ اور میں پیرنٹ ٹیچر میٹنگ پہ گئی، آج تو یہ ہندو کلچر ہمارے اندر اتنا انفلٹریٹ کیا جا رہا ہے اور اتنا انجیکٹ کیا جا رہا ہے کہ وہ بچے تھے اور وہ پریفکس تھے اسکول کے، ظاہر ہے وہ پیرنٹ ٹیوٹری میٹنگ پہ جو بچے بہت ہی لائک والے بچے ہوتے ہیں انہیں کی ڈیوٹیز لگائی جا رہی ہوتی ہیں، اور میرا اتنا دل دکھا اور ان بچوں میں مجھے اتنا ترس بھی آیا کہ وہ دونوں بچے ایک دوسرے کو ہاتھ یوں کر کے نمسکار کہہ رہے تھے۔ مطلب اتنے پڑھے لکھے گھرانے کے چشم و چراغ ہیں اور ماں باپ اس تعلیم اور تربیت میں پتہ نہیں کتنا مان لگا رہے ہیں، اور آگے پتہ نہیں کتنے ڈالرز اس پہ لگائے جائیں گے، وہ ڈیلے جائیں گے اس بچے پہ۔ اور وہ بچہ تو آج کے اس دور میں جب ہر قسم کا میڈیا اور نیٹ اور لٹریچر ہمارے بچوں کی سوچوں کو، ان کے خیالوں کو، ان کی زبانوں کو، ان کے اخلاق کی گندگی کا معاملہ آ رہا ہے، تو اس کی پاکی اور طہارت کا اہتمام کرنا بھی ہم ماؤں کی ذمہ داری ہے۔ ان کو بڑے اور چھوٹے کی تمیز سکھانا، ان کو بزرگ اور چھوٹے بچے، کم سے بچے کے ساتھ حدیث کے الفاظ ہیں نا، جو ہمارے بڑوں پر بڑوں کی عزت نہیں کرتا، جو ہمارے بچوں پر رحم نہیں کرتا، وہ ہم میں سے نہیں ہے، لیکن یہ طریقہ اٹھتا چلا جا رہا ہے۔ اور پھر میں ماں سے یہ بہت زیادہ درخواست کروں گی کہ اپنے بچوں کو استاد کا ادب اور احترام بھی سکھائیے۔ آج ہمارے معاشرے میں سے استاد کا ادب اور احترام بھی اٹھتا چلا جا رہا ہے، اور یہ بات بھی پلے سے بات دیجئے کہ جس گھر کے اندر، جس فرد کے دل میں یا جس معاشرے کے اندر استاد کا ادب اور احترام نہیں ہے، وہاں سے علم اٹھ جاتا ہے۔ علم اسی معاشرے میں رہے گا، اسی گھر میں رہے گا، اسی فرد کے پاس آئے گا جو اپنے استاد کا ادب اور احترام کرتا ہے۔ حضرت علی کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس شہر کا دروازہ ہے، تو اتنا علم حضرت علی کے پاس کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے علم کے لیے یہ تعریف کے الفاظ فرمائے، اور حضرت علی کا اپنے استاد کے ساتھ الفاظ ہے، حضرت علی فرمایا کرتے تھے کہ میرا استاد میرا مالک ہے، میرا استاد میرا مالک ہے، وہ چاہے مجھے بیچے چاہے مجھے خریدے۔ تو جہاں استاد کی عزت نہیں آ رہی ہے، ہم ماؤں کی ذمہ داری ہے، ہمارے بچے آ کے اپنے ٹیچروں کا اور اپنے میل ٹیچرز اور اپنے فیمیل ٹیچرز کا جس انداز میں بات کر رہے ہوتے ہیں، وہ ٹیچر آئی، ٹیچر آئی نہیں ہوتی، میڈم آئی نہیں ہوتی، میڈم آئی، یہ پہلے ہی دن جب ماں کے سامنے سر آیا نہیں ہے، سر آئے، یہی ہے جو تربیت مجھے اور آپ کو کرنی ہے اپنی اولاد۔ استاد کو تو اس کا ادب، اس کا طریقہ اور سلیقہ شریعت سکھاتی ہی ہے، وہ اس کے ذمے ہے، لیکن ہمیں اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولادیں علم کے زیور سے آراستہ ہو جائیں، تو ہمیں اپنی اولادوں کو آج کے اس دور میں جہاں استاد کا ادب اٹھتا چلا جا رہا ہے، حدیث کے الفاظ ہے، آپ نے ایک صحابی سے فرمایا تھا تیرے تین باپ، ایک تیرا حقیقی باپ، ایک تیرا وہ استاد جس نے تجھے علم سکھایا، اور ایک تیری بیوی کا باپ۔ تو استاد یا استادی تو ماں اور باپ کے زمرے میں آنے والے ہیں۔ وہ کہا گیا نا، با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب۔ تو اگر با نصیب با علم بنانا چاہتے ہیں اپنی اولادوں کو، تو ان کو ادب اور احترام سکھا دیجیے اپنے استاذ احترام کا، اور یہ چیزیں ہمارے معاشرے سے اٹھتی چلی جا رہی ہیں۔ اپنی اولادوں کی تربیت، ان کا تزکیہ، ان کے اخلاق اور ان کے معاملات، یہ سب کچھ تب ہوگا جب مائیں اپنے بچوں کے ساتھ وقت سپینڈ کریں گی، اوقات لگائیں، اپنی صلاحیتیں ان کے ساتھ لگائیں، اور ان کے ساتھ قریب ہو جائیں، اور دوستانہ تعلقات اپنی اولادوں کے ساتھ پیدا کر لیجیے۔ اور اس کے بعد حدیث کے وہ جو الفاظ ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حدیث مبارک کا پیچھے آج آپ نے یہاں لکھ بھی رکھی ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بہترین تحفہ، بہترین ہدیہ یا بہترین تحفہ جو والدین اپنی اولاد کو دے سکتے ہیں، وہ ہے اعلیٰ تعلیم اور تربیت، اچھی عمدہ تعلیم اور تربیت۔ تو اپنی اولادوں کو تعلیم اور تربیت کے زیور سے آراستہ کرنا بھی والدین کے فرائض میں سے ہے۔
تعلیم دیں, ان کو دنیاوی تعلیم بھی دیں. شریعت قرآن کہیں بھی دنیاوی تعلیم کے خلاف نہیں ہے, نہ اسلام کہیں دنیاوی تعلیم کے اوپر کوئی ڈانٹ بانٹتا ہے, اور نہ ہی اگر اسلام نافذ ہو گیا تو دنیاوی تعلیم کے اوپر کوئی ڈانٹ بدے گا, نہ ہی خواتین کی اور نہ ہی مردوں کی. اپنی اولادوں کو دنیاوی تعلیم دیں, فن سکھائیں, ہنر سکھائیں, ساری دنیا کی تعلیم دیں, پروفیشنل ایجوکیشن دیں, کیونکہ اگر وہ دنیاوی تعلیم حاصل نہیں کریں گے تو وہ خود دنیا کے دور میں بہت پیچھے رہ جائیں گے, اور سب سے بڑی بات ہے وہ رزق حلال کمانے کے قابل اور لائق نہیں ہوں گے. ایسا ہی ہے نا, اگر ہماری اولادوں کے پاس دنیا کی تعلیم نہ ہوئی, پروفیشنل ایجوکیشن سے آراستہ نہ ہوئی, ان کے پاس اپنے فکر معاش کے لیے کوئی فن اور ہنر نہ ہوا, تو وہ تو فقرے کنگلے بن جائیں گے اور اس کے حلال سے محروم ہو جائیں گے. اور صرف وہ ہی نہیں, پوری کی پوری امت بھی ترقی کی دوڑ میں پیچھے رہ جائے گی. تو اپنی اولادوں کو دنیاوی تعلیم دیں, ان کو فن, ہنر, یہاں کی ساری دنیاوی اسکلس کے ساتھ آراستہ کریں, لیکن اس کے ساتھ ساتھ سورہ بقرہ میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی وہ جو آیت ہے اس کو یاد رکھیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا وَمِنْهُمْ أُمِّيُّونَ لَا يَعْلِمُونَ الْكِتَابَ, اللہ نے اپنی رائے بتا دی کہ میرے نزدیک وہ لوگ کیا ہے, امی ہے. امی کس کو کہا جاتا ہے؟ امی کہا جاتا ہے ان پڑھ, جاہل, الٹریٹ, ان ایجوکیٹڈ. اللہ نے سورہ بقرہ کی اس آیت میں فرمایا کہ وہ لوگ میرے نزدیک جاہل ہیں, ان پڑھ ہیں, ان ایجوکیٹڈ ہیں, الٹریٹ ہیں میرے نزدیک, جن کے پاس اس الکتاب یعنی قرآن کا علم نہیں. تو جتنا مال, وقت, صلاحیتیں ہم دنیا کے علم کے لیے لگاتے ہیں, اس میں سے عشر نشیر تو ضرور ہی اس قرآن اور حدیث کی تعلیم کے لیے اپنی اولادوں کے لیے لگا لیجیے. کیونکہ اولادیں جتنا بھی پڑھ گئی, کوئی ڈاکٹر بن گیا, کوئی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ بن گیا, کوئی لائر بن گیا, کوئی ڈینٹسٹ بن گیا, کوئی انجینئر بن گیا, پتہ نہیں کیا کیا کچھ بن گیا, لیکن اگر ان کے پاس یا ہمارے پاس دنیاوی ڈگریوں کے ساتھ اس قرآن اور الکتاب کا علم نہیں ہوا, تو یاد رکھیے گا دنیا بھر کی بڑی بڑی ڈگریوں کے باوجود وہ اللہ کی نظر میں جاہل ہوگا. اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین. اور ویسے بھی یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر دنیا بھر کا علم, فن, ہنر ہوا اور قرآن کا علم نہ ہوا, تو دنیاوی علم کو بھی رب پسند طریقے سے اور جنت کے حصول کے لیے استعمال کرنے کا طریقہ نہیں آئے گا. دنیا کا علم بھی ہم جنت کے حصول کے لیے, رب کی رضا کے لیے استعمال صرف اور صرف ہم اور ہماری اولادیں تب کر سکتی ہیں جب ان کے پاس قرآن اور حدیث کا علم کا امتزاج ہو. تو 22 سال, 25 سال ہماری بچے اور ہماری اولادیں, بیٹے بیٹیاں دنیاوی تعلیم کے لیے لگاتے لگائیں, مال بھی لگائیں, صلاحیتیں بھی لگائیں, اوقات بھی لگائیں, سب کچھ لگائیں, پر حق ہے, کوئی رکاوٹ, کوئی ڈانٹ نہیں ہے شریعت میں. لیکن جہاں اتنے سال لگاتے ہیں, ہفتے میں 6 دن دنیاوی تعلیم کے لیے, دن میں سے سارے جاگنے کے گھنٹے دنیاوی تعلیم کے لیے, دن میں سے آدھا گھنٹہ قرآن اور حدیث کے لیے مختص کر دیجیے. ہفتے میں سے 6 دن اس کے لیے ہیں, ہفتے کا 1 دن میں سے 1 گھنٹہ قرآن اور حدیث کے ساتھ جوڑ دیجیے. اور بہت سی جگہیں اویلیبل ہیں جہاں ہم اپنی اولادوں کو جوڑ سکتے ہیں, بڑوں کے لیے بھی, چھوٹوں کے لیے بھی, لڑکوں کے لیے بھی, لڑکیوں کے لیے. ہم تو الحمدللہ, سنگا الحمدللہ, اس دور میں ہیں جہاں ہم چاہیں تو ہم اپنے بچوں کو جوڑ سکتے ہیں, پہنچا سکتے ہیں, اور ہمارے ڈور اسٹیپس پہ اویلیبل ہے یہ سب کچھ. 12 مہینے جو ہے وہ ہمارے بچے دنیاوی تعلیم حاصل کرتے ہیں, ان 12 مہینوں میں سے 1 مہینہ رمضان کا مہینہ ہے کچھ نہیں, تو ان بچوں کو دورہ تفسیر القرآن سنا دیجیے, تاکہ ان کو کم از کم مطلب اور مفہوم تو پتا چل جائے, حلال حرام, جائز ناجائز, گناہ نیکی کا تصور تو سمجھ آ جائے. تو تعلیم اور تربیت میں پہلی چیز قرآن اور حدیث کا علم ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ دنیاوی تعلیم بھی ہماری اولادوں کی اصل میں رب کی پہچان کا ذریعہ بننی چاہیے. دنیاوی تعلیم, فزکس پڑھے بچہ تو اس سے بھی رب کو پہچانے, کیمسٹری پڑھے تو اس سے بھی رب کی پہچان ملے, وہ میڈیکل سائنس پڑھے تو اس سے رب کی پہچان آئے, وہ باٹنی پڑھے, وہ زوالوجی پڑھے تو خالق کی پہچان اور برہان پائے. دنیاوی تعلیم کو بھی رب کی پہچان, اس کی ذات, اس کی صفات, اس کے اختیارات کی پہچان کا ذریعہ بنائے, اور ساتھ ساتھ اس دنیاوی علم کے ساتھ ان اولادوں کو قرآن اور حدیث کے تعلیمات کے زیورات سے راستہ کرے. اور ماؤں کی آگے تو اگر آپ مجھے کہیں نا, میں ہاتھ بھی جوڑ دیا کرتی ہوں, اور کوئی ایسی بڑی بات بھی نہیں ہے.
میں تو کہتی ہوں مائیں وہ سات سال کے بچے جب ہوتی ہیں تو وہ پیٹی کا منہ کھل جاتا ہے اور اس میں وہ جو ہے اس کے بیٹی کا منہ تو پتا نہیں کیا کیا ڈلنا شروع ہوتا ہے نا, سارے ہچڑ ہی ہو رہے ہیں. بیٹی جس گھر میں پیدا ہو جاتی ہے ماں پھر بس وہ جو ہے سننا شروع کر دیتی. جی اس کے ٹاپک میں بھی ان شاء اللہ میرا خیال ہے کسی دن رکھیں گے یہاں پہ بات, ان شاء اللہ. تو وہ تو گھر ہی رہے ہیں لیکن میں ہمیشہ یہ درخواست کرتی ہوں اور میں منت کیا کرتی ہوں ماؤں کی کہ جاؤ اس کا جہیز تیار کر رہے ہیں اس خوشی میں اور اس امکان میں کہ شاید یہ جہیز اس کی خوشی کی ضمانت بن جائے. اللہ بنی جائے سب کی خوشیوں کی ضمانت اور اللہ ہم سب کی بیٹیاں اپنے گھروں میں خوش آباد ہستی بستی اللہ ایمان اور حیا اور عصمت کی حفاظت کی حالت میں ہستی بستی رہے اور اللہ سب کو ان کی بیٹیوں کی طرف سے خیر اور خیریت عافیت اور ایمان کی سلامتی کی خبریں ملتی رہے. لیکن جہاں ان کے جہیز کی تیاریاں کر رہی ہیں وہاں وہ قرآن جس کے سائے میں ان کو رخصت کرنا ہے نا کرتے ہیں نا, وہ گھر میں بہو بھی اسی کے ساتھ گھستی ہے اور رخصت ہونے والی بیٹی بھی اسی کے سائے میں رخصت ہوتی ہے, کم از کم اپنی بیٹیوں کو رخصت کرنے سے پہلے کچھ قرآن کی صورتیں ضرور پڑھا دیجیے. سورہ بقرہ, سورہ نساء, سورہ احزاب, سورہ نور اور سورہ حجرات, کم از کم ان پانچ سورتوں کے زیورات کے ساتھ آراستہ کر کے اپنی بیٹی کرو. اگر باقی نہیں بھی پڑھا سکتے اتنی اس کو پتا نہیں مصروفیت ہے کہ پتا نہیں وہ کیا کرتی رہتی ہے, لیکن اس کو کوکنگ کورسز بھی کروا دیے, بیکنگ کورسز بھی کروا دیے, سب کچھ کروا دیا جاتا ہے گھر کی دہلیز سے رخصت کرنے سے پہلے. لیکن یہ پانچ صورتیں میں بتا رہا, سورہ بقرہ, سورہ نساء, سورہ حجرات, سورہ نور اور سورہ احزاب, یہ پانچ سیٹ ہیں قرآن کے, ان کے زیور سے آراستہ کر کے اپنی بیٹی کو گھر کی دہلیز سے رخصت کیجیے گا. ان شاء اللہ اس کا گھرانا ضرور ہی خوشحال گھرانا ہوگا. اور پھر جب اپنے بچوں کی تربیت کا موقع اور وقت ہو تو ان کی تربیت کے دوران ایک بہت اہم چیز جو مد نظر رکھنی ضروری ہے کہ ان بچوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں سکھائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں, جس کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا آتی ہو اللہ آتی ہو رسول لعلکم ترحمون, رحمتیں چاہتے ہو, چاہتے ہو کہ رحمتیں الہی تمہیں ڈھانپ لے, چاہتے ہو کہ اللہ تم پر رحم کرے, تمہاری اور تمہاری اولادوں پر رحم کرے, تو ان کو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کروا دو, سنتوں کا اتباع کروا دو. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک اور جگہ فرمایا وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا. بچوں کی کامیابیوں کی تو خواہش اور تڑپ آج ایک ایک ماں کے دل میں, میرا بچہ کامیاب ہو جائے, سجدوں میں گر گر کے یہاں کے امتحانوں کی کامیابیوں کی سٹریٹ ایز آ جائیں, پتا نہیں کہاں کہاں آسمان پہ چڑھ جائے. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا فقط فاز فوز عظیما, سپرلیٹو کامیابی, الٹیمیٹ کامیابی اور سکسیس اسی کو ملے گی جو اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرے گا. تو فوز عظیما زبردست سکسیس چاہتے ہیں تو اپنے بچوں کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کی تعلیمات سے آراستہ کریں. اور پھر اللہ نے قرآن میں یہ بھی وارن کر دیا وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فقط ظلالم بعیدا, جس نے اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی کی وہ تو بڑی دور کی گمراہی میں بھٹک گیا. اللہم اہدنا الصراط المستقیم. تو اپنی اولادوں پر اللہ کی رحمت چاہتے ہیں, اپنی اولادوں کو دنیا اور آخرت میں کامیاب کرنا چاہتے ہیں اور اپنی اولاد کو گمراہی کی دلدلوں میں بھٹکنے اور دھس جانے سے بچانا چاہتے ہیں تو ان کی زندگی میں سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے رائج کر دیجئے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں, یہ میرا اور آپ ماؤں کا ایک کام ہے. وہ چھوٹا سا بچہ ہوتا ہے, وہ واش روم میں جا رہے, ماں اس کا ہاتھ پکڑنا, بیٹا یہ پہلے یہ والا پاؤں رکھ اور یہ وہی دعا پڑھ. دعا کیا پڑھو, ماں خود پڑھتی ہے. پھر وہ باہر نکل رہا ہے, ماں دوسری دعا پڑھ رہی. سونے لگا ہے تو ماں پیار سے تھپکی تھپکی دیتے ہوئے اس کو وہ دعائیں سنا رہی. صبح جگاتی ہے تو اس کے بال سہلاتی سہلاتی اس کو جاگنے کی دعائیں پڑھ رہی. گھر سے نکلتی ہے, گھر سے داخل ہوتی ہے, سواری پہ بیٹھتی ہے, وہ ماں پڑھتی جاتی ہے اور وہ ماں جو پڑھتی جاتی ہے وہ اولاد کی زبان پہ خود ہی آتی جاتی ہے. یہ ہے کام میرا اور آپ کی.
बेटा पानी ना बेटा बैठ जा, ऐसे नहीं पीना बैठ जा, तीन सांस लेके पी, दूध पीना बेटा ये दूध की दुआ पढ़ के पी, ये छोटी छोटी सुन्नतें उनकी जिंदगी में इंजेक्ट कर दीजिए। ये छोटी छोटी सुन्नतों के बारे में बसों का कुछ हमारे बड़े इलिटिस्ट से लोग हैं ना, पढ़े लिखे लोग, पढ़े लिखों को समझाना वैसे बड़ा मुश्किल होता है। मैं बोलता हूँ उन्होंने अपनी स्लेटों पर इतना कुछ लिखा है, वो कौन मिटाए और नई चीजें लिखे। अल्लाह इल्म भी वही दे जो हमें नफा दे दुनिया और आखिरत का, और अल्लाह हमें इल्म पर तकब्बुर से भी बचा ले। तो कुछ लोग कहते हैं कि ये जो कुरान पढ़ाने वाले ना, ये पता नहीं कैसे होते हैं, तशद्दुद करते हैं। लो ये क्या फर्क पड़ता है हमें, ये कि मोजा पहले उतारू मैं दूसरा ना उतारू, मैं कुर्ता पहनते वक्त एक बाजू डालू दूसरी ना डालू, क्यों क्या फर्क पड़ता है, नहीं उतारते। ये जी ये पता नहीं कुरान पढ़ाने वाले मीम मेखे निकालते रहते हैं, छोटे छोटे निगुंडे निकालते रहते हैं, आफ्टर ऑल व्हाट द हेल डज इट मेक, क्या फर्क पड़ता है, क्या फर्क पड़ता है कि मैं कुर्ते में एक बाजू डालूं और दूसरी पहले निकालूं, जूते में एक डालूं और दूसरा निकालूं, या मैं नाखून एक अंदाज से काटूं और दूसरे से ना काटूं, क्या फर्क पड़ता है। बहुत फर्क पड़ता है, मेरी अकबत सवर जाती है, मेरी आखरत बदल जाती है, मुझे जन्नत मिल जाती है। क्यों? क्योंकि वो काम जो मैंने दुनिया में करने ही करने है, क्या करे, पानी पीना ही पीना, पीना ही पीना, दूध पीना ही पीना, कपड़े उतारने भी है, कपड़े पहनने भी है, मोजे उतारने भी है, मोजे चढ़ाने भी, ये तो करने ही करने हैं ना, इन्हें नहीं किस करने, मेरी रूटीन है। ये काम छोटे छोटे काम अगर मैं सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के मुताबिक करने लगी, तो वो काम जो क्या था, हबित तो मालूम जो जाया हो जाना था, अदरवाइज मुझे कुछ नहीं देके जाना था, बस सिर्फ कपड़े बदले जाने थे। अगर ये काम मैंने सुन्नत के तरीके के मुताबिक कर लिया तो मेरा कुर्ते का पहनना उतारना भी क्या बन जाएगा, मेरे लिए भाई से अजर सवाब, मेरी इबादत बन जाएगा, मुझे बताए मैं क्या सोते। ये सिर्फ एक स्टबर्नेस है, एक ऑब्स्टिनेसी और एक डिटाई है जिसकी वजह से लोग इन चीजों को मान नहीं रहे होते। मेरा वो काम सरापा सुबह से लेकर शाम तक मेरे सारे रूटीन के प्रोटोकॉल के काम जो मैंने करने ही करने, अगर मैं सुन्नत के मुताबिक मैं या मेरी सिखाई जाने वाली औलाद करेगी तो उसके सुबह से शाम तक सारी सरगर्मियां उसकी इबादत बन जाएगी, उसके नेकियों के पर्दे में कंटिन्यूअसली अजर मुंतकिल होता जाएगा। तो अपने बच्चों को अपनी औलादों को इन सुन्नतों से महरूम मत कीजिए। और मोर उम्र में आपको बताऊं, वो जो छोटे छोटे नन्हे नन्हे पौधे जो हमारे घर के आंगन में लगते हैं, वो दो साल का बच्चा, वो तीन साल का बच्चा, वो जो मेरी गोद में है, जिसको मैं उंगली पकड़ा के चलती हूँ, या दादी चलती है या नानी चलती है, मुझे बताए उसको आपने सुखद दीन का क्या सिखाना है। छोटे से तीन साल के बच्चे को सुखद आपने क्या दीन सिखाना है, आपने उसको विरासत का कमान पढ़ाना है सुखद, या आपने उसको दूध सिखानी है, या आपने उसको जिना की हद समझानी, क्या समझाना है, आप तो उसको कुछ भी नहीं सिखा सकते। वो उस नन्हे से दो तीन साल के बच्चे को मैं क्या सिखा सकती हूँ, मैं यही सुन्नतें सिखा सकती हूँ, और ये उसकी घुट्टी में डल जाएगी बिल्कुल वैसे जैसे, मैं बहुत दफा ये मिसाल दिया करती हूँ कि जैसे एक बच्चा मॉन्टेसरी में जाता है, वो पहले एबीसी लिखता है, अभी थोड़ी देर के बाद एबीसी लिखता लिखता वो कुछ सालों के बाद बड़े बड़े मजमून लिखने लगता है, ऐसे ही होता है। उसका पहले एक वन टू थ्री लिखाना शुरू करते हैं, फिर वो टेबल्स याद करते हैं, फिर मल्टीप्लिकेशन, फिर बड़े बड़े लॉगरिथम्स के सवाल और ट्रिग्नोमेट्री के बड़े बड़े सवाल करने लगता है। शुरू में क्या किया था, वन टू से कर दी ना। तो यही तरीका बिल्कुल है, हम दीन के अंदर जब उस बच्चे को दाखिल करते हैं तो उसको दीन सिखाने के लिए छोटी छोटी सुन्नतें हैं जिसके हम आती करते हैं। ये वो मॉन्टेसरी तरबियत है, ये एबीसी है, ये वन टू थ्री है दीन की, कि सुन्नतों की छोटी छोटी चीजें। इंशाल्लाह वो बच्चा जब पानी दूध घर का आना जाना ये छोटी छोटी सुन्नतों के मुताबिक करेगा ना, तो जब वो बड़ा हो जाएगा तो वो बारिश भी बनेगा, वो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दूसरे तरीकों को भी अपनाएगा। और अगर ये छोटी छोटी सुन्नतें हम घुट्टी में डालना भूल गए तो फिर बड़ी सुन्नतें सिखाना शायद मुश्किल हो जाएगा। तो अपनी औलादों को उनकी घुट्टी में अगर अपने वक्त गुजर गए, अगर अपने वक्त गुजर गए तो नानियां दादियां अपने अपने ये किरदार अदा कर सकती हैं। कुरान हदीस अल्लाह की पहचान की तालीम के बाद जो एक दूसरी मैं बहुत ज्यादा दरख्वास्त किया करती हूं कि आज माए अपने बच्चों को कहानियां तो सुनाती है ना, किससे कहानियां सुला सुला के लोरियां दे दे के सुलाती भी है ना, वो फेवरेट बेड टाइम स्टोरीज अंग्रेज चला गया किससे यही छोड़ गया हमारे पीछे,
सिंड्रेला छोड़ गया, स्नो व्हाइट छोड़ गया, रिपुंजल छोड़ गया, है ना, छोड़ गया ना, है क्या उनमें? या इश्क है, या आशिकी है, या एक शहजादा गुलफाम है, वो छोटी सी बेटी को गोद में डाल के वो शहजादे गुलफाम सारी जिंदगी शहजादे गुलफाम का इंतजार करती रहती है, वो जादू का सेब भी मुंतजर रहती है। अरे खुदा ना, वी हैव टू ग्रो आउट ऑफ इट। मोहम्मद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फर्द है अपनी उन औलादों को जो आपकी गोद में ना, ये किस्से और ये खराफात और ये बेकार ला यानी बेड टाइम स्टोरी से जरा उठ जाइए। वो जो हम सूरह फातिहा में दुआ मांगते हैं कि इनका रास्ता सिखा दे, अनअमता अलैहिम का रास्ता सिखा दे, तो उनको मखदूब और दुआलीन के किस्से सुनाएंगे तो अनअमता अलैहिम के रास्ते पे कैसे चलेंगे? उनको अनअमता अलैहिम के किस्से सुनाइए, सहाबा के, सहाबियात के, उम्महातुल मोमिनीन के, बिनातुर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस्से और तस्करे सुनाइए, ताकि इस्लाम से भी तारुफ हो, मुसलमानों को अपनी तारीख पर फख्र करना है। आज हमें अपने दीन पर भी फख्र नहीं रहा, आज हमारे अपने आबाउ अजदाद पर हमें फख्र नहीं रहा, क्योंकि हम मुतारिफ ही नहीं है अपने दीन से, हम तो इस्लाम की तारीख से मुतारिफ ही नहीं है। आज तो मदर टेरेसा अच्छी लगती है, आज तो दूसरे अध्यान के काम करने वालों का नेपोलियन का पता है, हिटलर का पता है, लेकिन खालिद बिन वलीद से तारुफ ही नहीं रहा, सैफुल्ला का पता ही नहीं, अबू हुरैरा को कोई पहचानता ही नहीं, अरिस्टोटल का पता है, अबू हुरैरा की पहचान ही नहीं इस माशरे में, तो ये किस्से हैं। वही पहले का ना, कभी ये नौजवान मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या कर दूं था जिसका तू है टूटा हुआ तारा। तो लिहाजा उस गर्दों का तारुफ करवाना, अपनी तारीख का तारुफ करवाना, उन सहाबा का तारुफ करवाना जो हमारी हमारी तारीख की, हमारी इस्लामी तारीख की वो रोशन कंदीले, वो रोशन चिराग जो हमारी तारीख में झलमलाते हुए सितारे बने थे, उनका तारुफ करवाना है। अगर अपने बच्चों को कहानियां सुनानी है ना, बट कहानियां कौन सुनाएगा? जो पहले खुद जानेगा तो अल्लाह हमें सीखने और फिर सिखाने की तौफीक अता फरमाना। इन महफिलों से जुड़ने का मकसद ही ये हुआ करता है, और इन्हीं पैथेटिक सी बात है कि आज इन महफिलों की बात की जाती है और कुरान और हदीस की महफिलों का तस्करा किया जाता है, तो कुछ लोग तो कह देते हैं आजकल औरतों ने फैशन बना लिया। अरे अल्लाह के बंदो, शुक्र करो ये फैशन बना है, बाकी के बेहिजाबी और बेहिजाबी के फैशनों से ऑफ होकर अगर ये फैशन माशरे में आ जाए, قال الله وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم का फैशन आ जाए तो और क्या चाहिए? कुछ कौमें बदकिस्मत हो जाती है, उनको रासी नहीं आती अल्लाह के इनामात, और फिर कुछ कहते हैं हमने जाके क्या करना है, सब कुछ तो हमें पता है। अब बहुत से लोगों को कुरान और हदीस की महफिल की दावत है तो आपसे सब कुछ तो हमें पता है, एक ही बात होती है, हमें सब कुछ पता है, हम घर पे कुरान खोल के खुद भी पढ़ सकते हैं, पता है झूठ ही बोला है, पता है सच बोला है, पता है बेईमानी नहीं करी है, पता रिश्वत ही देगी, क्या वहां पर नई बात कौन सी होती है? हाँ वाकई तो नई बात कोई नहीं होती, क्योंकि ये एथिक्स तो मेरा ख्याल है हिंदुओं को यहूद को भी पता है, वालदैन की इज्जत करनी है, बच्चों पर शफकत करना है, गरीबों मस्कीनों की मदद करनी है, तो बुरे से बुरे काफिर फासिक फाजे को भी ये फिक्स पता है, लेकिन इनका जिक्र करना, इनके अजर का वादा बताना, और फिर बहुत सी बातें ऐसी हैं जो वाकई हमारे इल्म में नहीं होती। तो लिहाजा ये दास्तानें आएंगी तभी जब हम कुछ किसी महफिल से जुड़ेंगे और ये दास्तानें सीखेंगे। तो पहले खुद सीख लीजिए अनामता अलहिम के किस्से और अपने बच्चों को इन किस्सों से मुतारिफ करवा दीजिए। अपने अपने बच्चों से मोहब्बत का इजहार भी हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, औलादों का हक होता है कि उनपे मोहब्बत का इजहार किया जाए, डेमोंस्ट्रेशन ऑफ अफेक्शन, मोहब्बत का इजहार करें। आज के माशरे में तो शायद बाप कुछ एक्सप्रेसिव हो गया, पिछले नस्ल के बाप बिल्कुल भी बच्चों को उठाते तक भी नहीं थे, लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊं कि हम भी ना अपने बच्चों को वैसे चूमते नहीं है, वैसे साथ नहीं लगाते, अपने बच्चों को अपनी मोहब्बत का इजहार किया करें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी को बोसा देते हैं, कभी हाथ पे देते हैं, कभी पेशानी पे देते हैं, हाँ अपनी नवासी को अपने कंधे में बिठाते हैं, नमाज पढ़ते हुए उठा लेते हैं, नफल नमाज पढ़ रहे हैं उठा लेते हैं फिर बिठा देते हैं, हजरत इमाम हुसैन और इमाम हसन को अपनी टांग पर बिठा के उनके सर मुबारक के ऊपर हाथ फेरते जा रहे हैं, उनकी खुशबू सूंघते जा रहे हैं, उनके बालों पर बोसा लेते जा रहे हैं, कंधों में बिठाए हुए नवासों को। तो ये मोहब्बत का इजहार किया करें, ये मोहब्बत का इजहार, याद रखिएगा ये मोहब्बत का इजहार जो आज आप अपनी औलादों से करेंगे ये उस वक्त निकलेगा जब बुढ़ापे में मुझे और आपको मोहब्बत के इजहार की ख्वाहिश होगी।
تو آج یہ چیز ڈپازٹ کر دیجئے, جو والدین کی طرف سے جاتا ہے نکلا وہی کرتا ہے. ان کو پیار کریں. حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ واقعہ آتا ہے کہ ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی گود میں اپنے ایک نواسے تھے اور آپ ان کو بوسا دے رہے تھے اور بڑی شفقت کا طریقہ آپ اختیار کر رہے تھے, تو ایک بدو آیا اور ایک بدو نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تو بچوں کو اتنا بوسا کر رہے اور اتنا پیار کر رہے, میرے تو بہت ڈھیر سے بچے ہیں, میں نے تو کبھی ان کو پیار نہیں کیا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر اللہ نے تمہارے دل سے رحم اٹھا لیا تو پھر ہم کیا کریں. تو یہ ایک بے رحمی کا سا طریقہ ہے, ان سے محبت کریں. اور پھر دوسری بات ہے کہ اپنے بچوں کے درمیان عدل کریں, عدل اور انصاف کریں بیٹوں اور بیٹیوں کے درمیان. بیٹوں اور بیٹیوں کے درمیان عدل کرنا, اور پھر صرف بیٹوں اور بیٹیوں کے درمیان نہیں, یہ تو ہو ہی جاتا ہے. آج ہمارے معاشرے میں یہ چیزیں آ چکی ہیں. بہت تھا جب بیٹیوں کو سپریس کیا جاتا تھا, ہمارا الٹا دور ہو گیا, ہم بیٹیوں کو الٹا بگاڑ رہے ہیں, ہم بیٹیوں کو الٹا بگاڑتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. میں بہت سی ماں کو اس بات پر فخر کرتے ہوئے دیکھا, اور لاڈ بے جا سا لاڈ پیار ہے, بیٹی برائے گھر کی ہے, چار دن میرے گھر رہتی ہے, میں نہیں اسے کام کراتی. کیوں کام کیوں نہیں کراتے؟ وہ جا کے آگے اس کے اگلے گھر میں جا کے جب کام کرنا پڑتا ہے تو وہ اپنے بال نوچتی ہے, اس کو کام کرنا بھی نہیں آتا. ساری دنیا کے تانے تشنے اٹھاتی ہے اور بڑے فخر سے مائیں کہہ رہی ہوتی ہیں, اس کو بتانا نہیں آتا, اس کو بنا نہیں آتا, اس کو کیوں نہیں آتا؟ یہ اس کی ذمہ داری ہے, یہ اس نے کرنی ہے ساری زندگی. اس کو سکھاؤ, اس کو کرواؤ. بیٹے نے جو کرنا ہے بیٹے کو سکھاؤ, بیٹی نے جو کرنا ہے وہ بیٹی کو سکھاؤ. یہ بھی جا کا لاڈ پیار, یہ کوئی بڑے فخر کا طریقہ نہیں ہے. تو عدل بھی کریں دونوں بیٹوں بیٹیوں کے درمیان, اور پھر عدل جو سب سے مشکل ہے وہ بیٹی اور بہو کے درمیان عدل کرنا, اور بیٹے اور داماد کے درمیان عدل کرنا. آج ہمارے معاشرے میں یہ تضاد بہت زیادہ نظر آتا ہے کہ جو ہم اپنی بیٹی کے لیے چاہتے ہیں وہ ہم اپنی بہو کے لیے نہیں چاہتے. ہمارے یہ خواہش تو ہوتی ہے کہ میری بیٹی اور میرا داماد میرے گھر تو آتا جاتا رہے, میرے نواسے نواسیاں میرے گھر تو رہے لیکن وہ بھی میرے میری گھر ہی رہے, میرا داماد میری خدمت کرے لیکن میرا بیٹا جا کے ان کی خدمت نہ کرے. تو یہ عدل کا طریقہ نہیں ہے. اپنی اولادوں کے درمیان اگر گھر کے اندر امن رکھنا چاہتے ہیں, اور یاد رکھیے کہ اگر گھروں کے اندر عدل ہوگا تبھی معاشرے میں عدل آئے گا. ہم ان کی گٹی میں عدل ڈالیں گے تو معاشرے کے اندر وہ عدل کے نمبردار بنے گے. عدل سکھائیں, اور پھر اولاد کا جو اگلا حق اپنے والدین پر ہے کہ جب اولاد بالغ ہو جائے تو ان کا نکاح کر دیا جائے. حدیث کے الفاظ ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو فرمایا, حضرت علی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی محبوب ہیں, اور ظاہر ہے جو آپ نے تاکید ان کو کی ہے وہ آپ کے نزدیک بہترین تاکید ہوگی. آپ نے فرمایا, علی تین کاموں میں دیر نہ کرنا, علی تین کاموں میں دیر نہ کرنا. سب سے پہلے نماز کی ادائیگی میں جب نماز کا وقت ہو جائے, میت کے دفنانے میں جب جنازہ تیار ہو جائے, یعنی جنازے کو جلد از جلد دفنا دیا, میت تیار ہوگی, تجہیز وہ کفن پہنا گیا ہے, غسل ہو گیا ہے, تیار ہے میت, اس کو دفنانے میں بھی دیر نہ کرو. اور لڑکی کے نکاح میں جب کف یعنی برابری کا رشتہ مل جائے, اولادوں کے رشتے میں کف یعنی برابری, اس کا مینٹل لیول, اس کی ایجوکیشن, اس کا سوشل لیول, اس کا اکنامک لیول, وہ برابری دیکھنی ہے, بیکاز ادر وائز ہم آہنگی نہیں ہوگی, انڈرسٹینڈنگ نہیں ہو پائے گی. ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے, بے رت قسم کے جوڑ جب آپ گانٹ دیں گے تو وہ آپس میں بھلپنے نہیں پائے گا وہ تعلق. تو لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جلدی کی تاکید کی, اور یاد رکھیے گا آج کس فتنوں کے دور میں حدیث کے الفاظ موجود ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو باپ اپنی بیٹی کا نکاح نہیں کرتا یہاں تک کہ وہ بالغ ہو جاتی ہے, اگر ایک باپ اپنی بیٹی کا نکاح نہیں کرتا اور وہ بالغ ہو جاتی ہے اور پھر وہ بدکاری کا ارتکاب کرتی ہے تو اس بدکاری کا گناہ اس کے باپ کی طرف منتقل ہوتا ہے. تو لہذا یہ نکاح بر وقت کر دینا بھی, یہ بھی شریعت کا طریقہ ہے. اور پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وراثت کے احکامات کی تاکید فرمائی ہے. آج ہمارے معاشرے میں انشاءاللہ, میں نے بھی جیسے پہلے کہا پھر کسی دن ہم جہیز کے حوالے سے بھی بات کریں گے, لیکن جہیز کا یہ ہندوانہ رسم ہم جب مائگریٹ کر کے آئے تھے تو ساتھ ہی اپنے لے آئے تھے, باقی کی ہم نے امپورٹ کر لی,
لیکن یہ طریقہ بھی ہمارے معاشرے میں اتنا رائج ہو چکا ہے کہ یہ جہیز دینے کے بعد اپنے گھر کی بچیوں اور بیٹیوں اور بہنوں کو وراثت سے محروم کر دیا جاتا ہے. اولادوں میں وراثت کے معاملات میں بھی عدل اور حدود اللہ کا احترام کرنا یہ اولاد کے حقوق میں سے. اب پھر اولاد کے لیے دعائیں کثرت سے کیا کریں. قرآن کی دعا ہے, اس دعا کو اپنا معمول بنا لیجئے, اس دعا کو اپنی نماز میں رکھ لیجئے. اللہ کے نبی حضرت زکریہ علیہ السلام کی دعا ہے, سورہ آل عمران کے آیات کے الفاظ, وَبِحَبْلِ مِن لَدُنْكَ ذُرِّيَّةً طَيِّبَةً إِنَّكَ سَمِيعُ الدُّعَا. یہ دعا اگر لوگ کچھ مائیں کچھ والدین اپنے لیے اولادوں کے طلبگار ہیں, بے اولاد اور اولاد چاہتے ہیں, کیونکہ حضرت زکریا علیہ السلام بے اولاد تھے نا جب انہوں نے یہ دعا مانگی تھی, تو بے اولاد بھی دعا اولادوں کے لیے دعا کر سکتے ہیں. کوئی نانی دادی اپنے بیٹوں اپنی بیٹیوں کے لیے اولاد کی طلبگار ہے, کیونکہ یہ ضروریتن کہتے ہیں اولادوں کی اولادوں کو. کوئی اپنے لیے اولاد کے طلبگار ہے, کوئی اپنے بچوں اپنی بیٹی بیٹیوں کے لیے دعاؤں کے اولادوں کے طلبگار ہے. اور پھر جن کی اولادیں ہیں اور وہ اس بات کی خواہش مند ہے کہ ان کی اولادیں صالح ہو جائیں, صاحب اولاد کے لیے بھی یہ دعا ہے. تیسرا کس کے لیے؟ پہلے اگر خود اپنے لیے کوئی اولاد چاہتا ہے, دوسرا اگر کوئی اپنی اولادوں کے لیے اولاد چاہتا ہے, اور تیسرا اگر صاحب اولاد اپنی اولاد کو صالح اور صاحب ایمان بنانا چاہتا ہے, اور چوتھا اگر کوئی اپنی اولاد کے لیے صالح ازواج اور ساتھی چاہتا ہے. کیونکہ بہو اور داماد بھی گویا بیٹے بیٹیاں ہی ہیں, تو نیک اور صالح بہو اور نیک اور صالح داماد کی تلاش جن کو ہے وہ بھی یہ دعائیں اپنی دعاؤں میں شامل کر لیجئے. ربی حبلی من لدنکا ذریۃً طیبۃً انکا سمیع الدعا. نماز میں سلام کے پھیرنے سے پہلے اس دعا کو اپنی دعاؤں کا لازم حصہ بنا لیجئے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں قرآن و حدیث کے پیمانے کے مطابق اپنی اولادوں کی تربیت کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کسی کو امت کا بانج نہ بنا دے. اللہ اولاد کی اس آزمائش میں ہم سب کو پورا اترنا اللہ ہمارے لیے آسان بنا دے. اللہ ان سارے مراحل میں ہمارا معاون و مددگار بھی بن جا. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری بھی اور ہماری اولادوں کے ایمان عزت آبرو اور اللہ حیا اور عصمت کی حفاظت فرما. یا ارحم الراحمین. اللہ سبحانہ تعالیٰ صراط مستقیم پر چلنا ہمارے لیے بھی اور ہماری اولادوں کے لیے بھی آسان بنا دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہماری زندگی کا بہت سا حصہ اگر قرآن سے دوری میں گزرا تو اللہ ہماری اولادوں کو جوانی میں قرآن اور حدیث کا علم عطا فرما دینا. اور اللہ علم بھی ایسا جس پر ہم سب آسانی سے عمل کرنے والے بن جائیں. اللہ اس عمل کے راستے کی رکاوٹوں کو بھی دور فرما دے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی اولادوں اپنی ذریتوں اپنے آبا اجداد اگلوں پچھلوں کے ساتھ جنت کے بالا خانوں میں جمع فرما دینا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین اور اپنے اساتذہ اکرام کے لیے اور ہماری اولادوں اور ہمارے شاگردوں کو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنا دے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. آمین. صبح